आमिर मुसा पॉडकास्ट सीरीज़ में मैंने जब अपनी एक नई सीरीज़ स्टार्ट की है माई मैसेज के नाम से। उसमें मैं कोशिश करता हूँ कि डेली बेस पे किसी भी टॉपिक के ऊपर अपनी ओपिनियन दूँ, अपना जो मैसेज है उस टॉपिक से रिलेटेड वो मैं आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँ। एक बात याद रखनी चाहिए हमें सबको, वो अपने साथ बांध लेनी चाहिए, वो ये कि किसी भी कौम की तरक्की का इन्हिसार जो है वो तालीम के बगैर मुमकिन नहीं है। दुनिया में किसी भी मुल्क को आप उठा के देख लें, अगर आप अमेरिका की बात करते हैं, यूरोप की बात करते हैं, स्कैंडिनेवियन की बात करते हैं, इवन कि इंडिया को हम आजकल अपने साथ बड़ा देखते हैं कि यार वो बहुत तेज़ी से आगे जा रहा है। इन सब ममालिक की जो एक बेसिक जो हथियार है ना इनका, वो एजुकेशन है। इन लोगों ने अपनी आवाम को तालीम दी है, विच इज़ एक्चुअली अ बिग टूल टू डिफीट दी एनी ऑब्स्टेकल और एनी वार। आप किसी भी जंग के साथ जो है मुकाबला वो तालीम के थ्रू कर सकते हैं। तालीम एक ऐसा हथियार है जिसको अपनाकर हम बहैसियत कौम तरक्की कर सकते हैं। मैं आज के अखबार में पढ़ रहा था कि जो हमारे मुल्क में लिटरेसी रेट है वो है 62.8%, विच इज़ अमेजिंग। और मुझे इतनी खुशी हुई देख के कि यार हम लोग बहैसियत कौम पढ़े लिखे लोगों में शुमार हो रहे हैं। इंडिया में 80% है। दुनिया में जो सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट वाला मुल्क है वो एक नहीं है, वो तकरीबन 7-8 हैं, जिसमें लग्जमबर्ग है, जिसमें आई थिंक साउथ कोरिया के नॉर्थ कोरिया है, जिसमें नॉर्वे है, जिसमें अज़बाकिस्तान है, जिसमें फ़िनलैंड है, जिसमें ग्रीनलैंड है। इनमें 100% लिटरेसी रेट है। यहाँ की आवाम पूरी की पूरी पढ़ी लिखी है। इनकी गवर्नमेंट ने अपनी आवाम को एजुकेशन की फैसिलिटीज़ दी हुई हैं, और इनके आवाम भी इनके बच्चे भी अपने जो तालीम है उसको ज़रूरत समझते हैं। उनको पता है कि यार तालीम के बगैर हम लोग तरक्की कर ही नहीं सकते। और जो सबसे कम लिटरेसी रेट वाला मुल्क है वो लीबिया के करीब है एक, उसका नाम है छाड, छड बोलते हैं उसको, पता नहीं क्या बोलते हैं, आई डोंट नो मैं उसको सही प्रोनाउंस कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ। बट द पॉइंट इज़ दैट, और द थिंग इज़ दैट कि हमें तालीम हासिल करनी है बॉस। तालीम के बगैर हम लोग ना तरक्की कर सकते हैं, तालीम के बगैर ना हम लोग आगे बढ़ सकते हैं, तालीम के बगैर ना हम लोग दुनिया की आंखों में आंखें डाल सकते हैं, ना तालीम के बगैर हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते। अगर हमें तरक्की करनी है बहैसियत कौम, हमें तालीम को अपनी ज़रूरत बनाना होगा। हमें अपने बच्चों को तालीम देनी होगी। हमें चाइल्ड लेबर की जो है वो रेशो ज़ीरो पर लानी होगी। हमें अपने बच्चों से ये चीज़ें जो है वो उनके उनके जहन में डाल देनी चाहिए कि आप जितनी देर तक पढ़ोगे नहीं लिखोगे नहीं, आप कुछ भी नहीं कर सकते। हम क्या करते हैं, अपने बच्चे हमारी मुल्क में पॉवर्टी रेट भी बहुत ज़्यादा है। माँ बाप मजबूर होकर अपने बच्चों को या तो किसी मालदार फैमिली के हाथों भेज देते हैं, या किसी ऐसी जगह पर उनको बच्चों को काम पर लगवा देते हैं जहाँ पर उनको महीने का वो 4-5 हज़ार 7-8 हज़ार मिलता रहता है। जिसकी वजह से वो बच्चे को उसी एज में उसको दिखा दिया जाता है, बता दिया जाता है, सिखा दिया जाता है कि भाई तुम्हारा पढ़ाई से कोई लेना देना नहीं है, तुमने सिर्फ काम करना है और जिससे तुम्हारा भी गुजारा होना, जिससे मेरा भी गुजारा होना। हम लोग रिकॉर्डिंग के दौरान बेशुमार लोगों से ऐसे मिलते हैं। मैं बेशुमार ऐसे इलाकों में गया हूँ जहाँ पे मैंने चाइल्ड लेबर बहुत ज़्यादा देखी है। मैं मुझे याद भी नहीं है। और मैं जब भी इस तरह से बच्चों को देखता हूँ ना कि यार कोई रेडी बांध के साथ काम कर रहा है, कोई ठेला लगा कर बैठा हुआ है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, तो मेरे दिल में ये ख्याल आता है कि मैं कहता हूँ यार इस बच्चे की ये क्या उम्र है और ये इस उम्र में क्या कर रहा है। तो यहीं से हम अपनी नेशन का, यहीं से हम अपने मुल्क का, यहीं से हम अपनी इकॉनमी का, यहीं से हम अपनी पर कैपिटा इनकम का, यहीं से आप सब चीज़ों के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर हमारे बच्चे जिनको स्कूलों में होना चाहिए था वो यहाँ पर हैं, तो आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि हम बहैसियत कौम कहाँ पर खड़े हैं। एज अ नेशन अडॉप्ट द एजुकेशन पॉलिसीज़ फॉर आवर फैमिली, फॉर आवर चिल्ड्रन, ताकि उनको एक अच्छा मुस्तकबिल मिल सके, ताकि वो दुनिया में कहीं पर भी जाके अपना नाम बना सके, ताकि वो कल को जब बड़े हों तो वो ये ना कहे कि हमारे माँ बाप ने हमें पढ़ाया नहीं है। तालीम इतनी ज़रूरी है। मुझे अच्छी तरह याद है, मैं पंजाब यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर का इंटरव्यू करने गया था अपने प्रोग्राम में। चूँकि मैं एक शोबा सहाफ़त से हूँ, तो हम लोग इंटरव्यू करने के लिए जाते हैं। तो मैं पंजाब यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर से हमारे बातचीत हुई और उन्होंने मुझे बताया कि हमारे पास जो पंजाब यूनिवर्सिटी की रैंकिंग है ना, वो QS रैंकिंग के मुताबिक पंजाब यूनिवर्सिटी का नंबर 139 नंबर पर है। मतलब 139वें नंबर पर पंजाब यूनिवर्सिटी आती है, जिसमें इनका मेयार जो तालीम का मेयार है, जिसमें इनके बच्चों के स्टूडेंट्स की तादाद है, जिसमें यूनिवर्सिटी का एरिया रकबा और काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो छोटी छोटी मैटर करती हैं। और उसके बाद ये पंजाब यूनिवर्सिटी का ये रैंकिंग में ये 139 नंबर पर आती है, वो चीज़ एक्चुअली आल्सो वेरी गुड थिंग कि यार दुनिया में बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, ठीक है, उसमें QS रैंकिंग के मुताबिक हमारी यूनिवर्सिटी का ये मेयार है, ठीक है। मैं एजुकेशन मिनिस्टर से मिला, राना सिकंदर हयात साहब से है, उनसे भी हमने रिकॉर्डिंग के हवाले से ही हमारा मिलन हुआ। तो उन्होंने भी मुझे काफ़ी सारी चीज़ें बताई कि दे आर वर्किंग
مطلب ایجوکیشن سے ریلیٹڈ وہ لوگ بہت چیزوں پہ کام کر رہے ہیں. تو وہ اس چیزوں کا رزلٹ یہ سامنے آ بھی رہا ہے کہ ہمارے ملک میں 62.8% جو ہے وہ لٹریسی ریٹ ہے, اور ہمیں اس کو 100% پر لے جانا ہے. جب ہمارا یہ لٹریسی ریٹ 100% پر جائے گا, دین وی ایز اے نیشن کین مطلب ڈیفیٹ اینی ٹائپ آف ٹیررزم, اینی ٹائپ آف فیئر, اور ہم کسی بھی طرح کی جنگ کے لیے ایزیلی مطلب جسے کہتے ہیں نا کہ ریڈی ہوں گے. جنگ ایسی نہیں ہے کہ ہم صرف ان کو اسلحہ بروسی جنگ ہو, جنگ تعلیم کی بھی ہوتی ہے. جیسے جیسے دور جدید آتا جا رہا ہے, تعلیم میں بھی جدت آتی جا رہی ہے. ہماری تعلیم کا یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ہم آج بھی بچوں کو وہی پڑھا رہے ہیں جو میں نے آج سے 10 سال پہلے پڑھا تھا. میں اس چیز کے بہت خلاف ہوں. جیسے جیسے دور چینج ہو رہا ہے, ہمیں اپنا جو تعلیمی نصاب ہے اس کو بھی اپڈیٹ کرنا پڑے گا. وہ کے عزیز کی ایک کتاب ہے دی مرڈر آف ہسٹری, اس میں اصل میں ہسٹری بتائی گئی ہے کہ پاکستان کب بنا, پاکستان کیا مطلب کیسے کیسے بنا اور کن کن عوامل سے ہو کر گزرا. لیکن جو ہمیں پڑھایا گیا, جو ہمیں بتایا گیا ویسا نہیں ہے, ٹھیک ہے, وچ از ایکچولی اے ویری جسے کہتے ہیں نا ڈینجرس تھنگ کہ یار ہمیں بتایا کچھ اور گیا لیکن حقیقت کچھ اور ہے, ٹھیک ہے. مطلب اس کی مثال آپ ایسے ہی لے لیں کہ آپ جس دن پیدا ہوئے تھے اس دن کے بارے میں بتانے کی بجائے, یا اس دن کا آپ کا تاریخ پیدائش بتانے کی بجائے آپ کوئی اور ڈیٹ بتا دی جاتی ہے کہ آپ کو اس دن پیدا ہو. لیکن اس چیز کی آپ کو سمجھ بعد میں آتی ہے جب آپ بہت آگے چلے گئے ہوتے ہیں. تو ہمیں ایجوکیشن لینی ہے بھائی, سیدھی سی بات ہے. آپ کا بچہ چھوٹا ہے, اس کو موبائل مت دیں پلیز, اس کو موبائل مت دیں, ٹھیک ہے. موبائل ایڈکشن اس کو مت بنائیں. اس کو آپ موبائل کی جگہ پر آپ کوئی ایسی چیز دیں جس سے آپ کو لگے کہ میرے بچے کی مینٹلی گروتھ ہو رہی ہے. آپ اس کو ٹائم دیں, آپ اس کے ساتھ ڈرائنگس کریں, آپ اس کے ساتھ کچھ کریٹیو ایکٹیویٹی کریں جس سے بچے کو کچھ سیکھنے کو ملے. موبائل کیا ہے؟ موبائل کچھ بھی نہیں ہے. موبائل صرف وہ بنی بنائی سی چیز مل گئی ہے. بچہ اس کو بھی پتہ ہے کہ میں نے ایسے 2 مرتبہ اسکرین کلک کرنی ہے اور میرے سامنے سارا کچھ کھل کر آ جانا ہے. تو ایسا نہیں ہے. جب بچے کی عمر آئے گی تب بچہ خود ہی اسکرین یوزنگ کی طرف آ جائے گا. لیکن ہمیں ابھی اپنے بچوں کو ایجوکیشن دینی ہے. اگر ہم تعلیم دیں گے دین ہم آگے جائیں گے, ادروائز ہم لوگ ایز اے نیشن بہت پیچھے آلریڈی ہیں اور ہم مزید پیچھے رہ جائیں گے. ہمارے ملک میں انفلیشن آلریڈی بہت زیادہ ہے. ہمارے ملک میں پاورٹی آلریڈی بہت زیادہ ہے. ہمارے ملک میں ان امپلائمنٹ بہت زیادہ ہے. ہمارے ملک میں صحت کا فقدان بہت زیادہ ہے. ہمارے جو ہسپتال ہیں ان میں مطلب صحت سے ریلیٹیو سہولیات بہت کم ہیں. اور یہ ساری چیزوں کا نا ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی ایجوکیشن پہ. اگر آپ پڑھے لکھے ہوں گے تو آپ اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں گے. اگر آپ پڑھے لکھے ہوں گے تو آپ اپنی جسم کو, اپنی جسمانی جو طاقت ہے اس کے مطابق ہی آپ اپنے آپ کو ڈھالیں گے, بنائیں گے, اپنے آپ کو مطلب جسے کہتے ہیں نا ڈیلی ایکٹیویٹی میں مصروف رکھیں گے. سب چیزوں کا ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ہماری تعلیم کے ساتھ تعلق ہوتا ہے. تو تعلیم ہی وہ واحد ہتھیار ہے جس کو ہم استعمال کر کے آگے بڑھ سکتے ہیں. یہ ایک میرا ایک چھوٹا سا میسیج تھا, میسیج نہیں تھا یہ, بیسیکلی آج کے اخبار میں نے پڑھا تھا کہ ہمارا لٹریسی ریٹ یہاں تک پہنچ گیا, اور مجھے بہت خوشی ہوئی ہے. اور اس خوشی کی بیس پہ میں نے یہ آج کا میسیج ریکارڈ کیا ہے, اور ہمیں اس کو کنٹینیو رکھنا ہے. جیسے ایجوکیشن منسٹر بتا رہے ہیں کہ ہم ٹیچر ریگولیشنز کے اوپر کام کر رہے ہیں, ایجوکیشن ریفارمز کے اوپر بات کر رہے ہیں, کام کر رہے ہیں. ہم بچوں کو نئے نئے ادوار کے مطابق تعلیم دے رہے ہیں. ہم بچوں کو گوگل میپس کے ذریعے تعلیم دے رہے ہیں. ہم پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں. انہوں نے مجھے کافی ساری چیزیں بتائیں, تو مجھے بڑی سن کے خوشی ہوئی کہ یار اتنا اور اوپر سے وہ ینگ ایجوکیشن منسٹر ہے. دا فرسٹ ٹائم ہم نے یہ دیکھا کہ یار ایجوکیشن منسٹر ہی از جسٹ 37 ایئرس اولڈ, اور وہ ایجوکیشن منسٹر ہے پاکستان مسلم لیگ نون سے. آئی ایم ناٹ ہیئر ٹو پریزنٹ اینی پولیٹیکل پارٹی. میں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو ریپرزینٹ نہیں کر رہا, میں اپنے ملک کی بات کر رہا ہوں. اور میں بتا رہا ہوں کہ مجھے اتنا اچھا لگا کہ ہمارے ملک کا جو ایجوکیشن منسٹر ہے وہ اتنا ینگ ہے, مطلب 37 سال اس کی عمر ہے, اور وہ ایجوکیشن کو لے کر کتنا مطلب وہ پیشنیٹ ہے, اور وہ کتنا مطلب دن رات کام کر رہا ہے ملک میں تعلیم کے فروغ کے لیے. اور اس کے رزلٹس بھی دکھائی دے رہے ہیں. مطلب 62% ہمارے ملک میں پڑھے لکھے لوگوں کی تعداد ہے, جس میں خواتین مرد دونوں شامل ہیں. اب ہمیں آہستہ آہستہ اپنی چائلڈ لیبر کو بھی ختم کرنا ہے. ہمیں اپنے بچوں کو آگے لے کر آنا ہے. ہمیں آسان تعلیم کے مواقع فراہم کرنے ہیں. جو بچے ایجوکیشن نہیں افورڈ کر سکتے ہمیں ان کو فری ایجوکیشن کی طرف لے کر آنا ہے. اور گورنمنٹ یہ کر بھی رہی ہے کام. گورنمنٹ ایسا نہیں ہے کہ کام نہیں کر رہی, گورنمنٹ کر رہی ہے. لیکن ہمیں سب کو مل کر بحیثیت قوم اس میں گورنمنٹ کے ساتھ شانہ بشانہ چلنا چاہیے. اگر آپ ارد گرد کوئی ایسے بچے دیکھتے ہیں جو چائلڈ لیبر میں آ رہے ہیں, آپ بچے سے پوچھیں کہ آپ یہ اپنی مرضی سے کر رہے ہو, کیسے کر رہے ہو, کیوں کر رہے ہو, کیا مجبوری ہے آپ کی. اس مجبوری کے تحت اس بچے کا ساتھ دیں. آپ اس کو ڈفرینٹ NGOs کے حوالے کریں تاکہ وہ اس کی جو خرچہ ہے وہ بھی اٹھائے اور اس کو تعلیم بھی دے. اگر آپ کی وجہ سے کسی ایک بچے کی
تعلیم کی وجہ سے زندگی بدل گئی تو یقین کریں آپ کی زندگی کا مقصد پورا ہو جائے گا. اور یہی میرا آج کا میسیج ہے کہ تعلیم کے ذریعے ہم اپنے آپ کو بدل سکتے ہیں, اپنے ملک کو بدل سکتے ہیں, اس ملک کو وہاں پر لے جا سکتے ہیں جہاں پر ہم دنیا کو دیکھ رہے ہیں, جہاں پر دنیا آلریڈی جا چکی ہے, جہاں پر دنیا کے بے شمار ممالک جا چکے ہیں. آپ دیکھ لیں, آپ خود دیکھ لیں کہ آپ کہاں پہ کھڑے ہیں اور دنیا کے باقی ممالک کہاں پہ کھڑے ہیں. اس دعا کے ساتھ ہمیشہ کی طرح میرے ملک کے لیے کہ اللہ تعالیٰ میرے ملک کا حامی و ناصر ہو, میرے ملک کو دن دگنی رات چگنی ترقی دے اور اس کو دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے. تھینک یو.